بسم الله الرحمن الرحيم. انیس سولہ کے جنرل بارڈی کی طرف سے ٹی ایل پی کے سینئر رہنما جناب عاصم اشفاق اعظمی صاحب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں قادیانیوں کے خلاف جس طرح انہوں نے سٹینڈ لیا اور جیلم کے اندر تمام مددگاہوں سے اسلامی شہاد کو ختم کروایا. ان کے اس دلیرانہ اقدام پر ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ٹی ایل پی سولہ کی طرف سے بھی ہم اس عزم کا اظہار کرتے ہیں انشاءاللہ آئندہ بھی کبھی اسلامی روایات کے حوالے سے یا پاکستانی آئین کے حوالے سے بھی جب کبھی ضرورت پڑی انشاءاللہ تحریک لبیک پاکستان کمیشن سے بھی اپلوڈ نظر آئے گی. لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد.